اس بات کو دل کی تختی پہ لکھ کے لے جائیں اور شادی کے دن سے یاد رکھنا، جہاں شادی ہو اسے بھی پیغام بھیج دیں، اسے کہیں کہ وضو میں آنا، اپنی بہنوں کو جو جاتی ہیں پہلے چلی جاتی ہیں انہیں کہیں دلہن کو وضو کرانا، یا جب یہاں پہنچے، یہاں پہنچ کے کون وضو کرے گی؟ جس نے 5,000 یا 25,000 دیا ہے میک اپ کا، وہ وضو کہاں کرے گی؟ یہ سوچئے نا کہ یہ رسمیں ہمیں کس سائڈ پہ لے گئی، جو بیوٹی پارلر پہ 15,000 یا 25,000 دے کے آئی ہے وہ وضو کر کے اسے ضائع کرے گی؟ اس کا تو 1,000 بار وضو ٹوٹے وہ نہیں کرے گی وضو، کیوں کرے گی؟ یہ چیزیں ہمارے اندر بے حسی بے غیرتی پیدا کر رہی ہیں، یہ انگریزوں کی چال تھی، آج ایسے کلپ بن گئے بالوں میں لگانے کے لیے کہ 10 دکانیں پھیر کر جس لڑکی نے ایک کلپ خریدا ہے وہ چاہتی ہے کہ اس کو چھپا دے دوپٹے میں، سوچنے کی بات، وہ اس کلپ کو دکھانے کے لیے دوپٹہ سر سے اتار دے گی، ایک کلپ کے لیے دوپٹے اتر گئے، اور پھر یہاں لاکٹ جو بنے ہیں لاکٹوں کے لیے گلے سے بھی گئے۔ مولا کائنات علی المرتضی فرماتے ہیں ساری دنیا سو رہی ہے، جب مریں گے تب جاگ جائیں گے، یہ 4 دن کی چاندنی ہے لوگوں جس کے ہم دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں، فرمایا ساری دنیا سو رہی ہے اور جب مریں گے تب جاگیں گے، وہ بیٹیاں جو آج صرف چھوٹا سا دوپٹہ ٹکڑا سر ڈھانپنے کے لیے استعمال کرتے ہوئے کہتی ہیں ہمیں الجھن ہوتی ہے، سانس بند ہوتا ہے، میں کہتا ہوں میری بہن بیٹی غور کر، جب 22 گز لٹھے کے کفن میں لپیٹ کر تجھے تاریخ قبر میں ڈال دیا جائے گا، تیرا دم کتنا گھٹے گا؟ اس وقت کو یاد کرو، قبر ہمارے سامنے رکھو، قبر سے نظر نہ ہٹانے پاؤ، اپنی عاقبت کی فکر کرو، وہ پلٹ کے آ نہیں سکتی نا، ورنہ تمہیں بتاتی کہ وہاں کیا ہوتا ہے، قبریں چیخوں سے بھری ہیں، قبریں عذاب سے بھری ہیں، آگ سے بھری ہیں، کیڑوں سے بھری ہیں، بچھوؤں سے بھری ہیں، مگر نظر نہیں آتا ہمیں، تو جنہیں آتا تھا انہوں نے خبریں دے دی، انہوں نے فرمایا بچو قبروں سے، کہ بڑے بڑے قبروں میں لیٹے ہوئے آج چیخ رہے ہیں، حل من آحد من یذکر غربتنا، بہت سی قبروں میں وڈیرے امیر امیر زادیاں، وہاں کا سکہ پاس کوئی نہیں تھا، وہاں کے لیے تیاری کوئی نہیں کر رکھی، بہت سے امیر اور امیر زادیاں قبروں میں ہیں، اور آپ چیخ چیخ کے کہتے ہو دنیا والوں ہے کوئی جو آج ہماری غریبی پہ ترس کھائے؟ افسوس، وہ حسن جس پر ناز تھا آج کیڑوں کی خوراک بن گیا، ہڈیاں بکھر گئیں، وہ بال جس پر نہ جانے کتنے دیوانے لپکتے تھے وہ آج خاک میں خاک ہو گئے۔